नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, अभी आपके सामने रास्तों के हुकूक के हवाले से चंद गुजारिशात रखना चाहता हूँ। हम ये सब अच्छी तरह समझते और जानते हैं कि इस्लाम अमन और सलामती का दीन है, पूरी नौ इंसानियत के लिए भी और हर जानदार के लिए भी अमन और सलामती का दीन है। ये किसी के लिए भी तकलीफ़ को, अज़ियत को बिला वजह पहुँचाने की इजाज़त नहीं देता इस्लाम अपने हामिलीन को, अपने मानने वालों को। रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रिज़वानुल्लाहि अजमईन को कहा था, इय्याकुम वल जुलूस अला तुरुक़ात, मेरे साथियों अपने आप को रास्तों पर बैठने से बचाया करो, रास्तों से दूर रहा करो। तो क्योंकि रास्तों में बैठने से बहुत से हुकूक इंसान के ऊपर बंदों के भी लागू हो जाते हैं और परवरदिगार के भी लागू हो जाते हैं। और रास्तों में बैठने वाला शख्स वो फिर इन हुकूक में अगर कोताही करेगा तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक को भी तलफ़ करेगा और इंसानों के और बंदों के हुकूक को भी तलफ़ करेगा। अगर वो रस्तों में नहीं बैठेगा तो वो इन हुकूक की तलाफ़ी से अपने आप को बचा सकेगा, दूर रहेगा, इससे मुजरिम नहीं बनेगा। इसलिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रास्तों पर बैठने से अपने आप को बचाओ। सहाबा ने कहा, अल्लाह के नबी, मालना बुद्दुन, हमारे लिए कोई चारा ही नहीं है इसके बगैर। ये बात सबको मालूम है कि उनके घर छोटे थे और घरों में पर्दे का अहतमाम था। फिर ज़्यादा लोगों का घरों में बैठकर जो है ना वो अपनी ज़रूरियात के लिए इज्तिमाई मामलात पर मशवरा करना वो मुमकिन भी नहीं होता था। तो ये जो बातचीत करनी होती थी इज्तिमाई मामलात के हवाले से, अपनी ज़रूरियात के हवाले से, दूसरों की ज़रूरियात के हवाले से, वो फिर उनको रस्तों में बैठकर मजालिस और मशवरे करने पड़ते थे। तो उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी हमारे लिए तो चारा नहीं है, इसके बगैर जगह ही कोई नहीं है। तो आपने फरमाया, फ़ाआतुत तरीक़ा हक़्क़हु, अगर तुम्हारे लिए कोई चारा नहीं है तो फिर रास्ते में बैठना है तो रास्ते में बैठकर रास्ते के हुकूक अदा करो। तो सहाबा रिज़वानुल्लाहि अजमईन ने पूछा, अल्लाह के नबी वमा हक़्क़ुत तरीक़े, रास्ते का हक़ क्या है? प्यारे पैगम्बर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में 5 हुकूक बयान फरमाए हैं। आपने फरमाया, गज़्ज़ुल बसर, रस्ते में किसी जगह पर बैठना है तो गुज़रने वाले लोगों से अपनी नज़र को झुका के रखना है, खुसूसन बच्चियों से और नौजवान ख़वातीन से और गैर महरम ख़वातीन से अपनी नज़रों को टिकटिकी बांध कर उनकी तरफ नहीं देखना, उनके लिए तकलीफ़ का बायस नहीं बनना। बहुत सी शरीफ ख़वातीन होती हैं जो मर्दों के सामने से गुज़रने में दिक्कत और तकलीफ़ महसूस करती हैं, उनके लिए तकलीफ़ का बायस होता है। तो अपनी नज़रों को झुका के रखना है, अपनी नज़र को फिर आवारा नहीं छोड़ना। व कफ़ुल आज़ा, और किसी को रस्ते से गुज़रने वाले को तकलीफ़ नहीं पहुँचानी, तकलीफ़ पहुँचने से अपने आप को दूर रखना है कि आप किसी के लिए तकलीफ़ का सबब बने। लेकिन हमारे मुआशरे में हम सब ही मुसलमान ये रास्तों में दूसरों को तकलीफ़ पहुँचाने वाले बेशुमार अमाल दिन रात करते हैं और हमें एहसास नहीं होता कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की भी नाफरमानी कर रहे हैं, रसूलुल्लाह की भी नाफरमानी कर रहे हैं। उनमें से चंद एक मैं जिक्र करता हूँ आपके सामने। किसी का शादी का फंक्शन होता है तो वो अपनी शादी के फंक्शन के लिए अच्छी भली रास्ता और सड़क रोक के बैठ जाते हैं। गुज़रने वालों को शदीद किस्म की तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। वो कभी किसी रास्ते को ढूंढते हैं, कभी किसी तरफ घूमते फिरते हैं और परेशान हो रहे होते हैं। इसी तरह किसी के घर में वफ़ात हो जाती है तो वो टेंट लगाकर, कनातें लगाकर सड़कें और गलियों को रोक कर बैठ जाते हैं। आने वालों को, गुज़रने वालों को शदीद तकलीफ़ का सामना होता है। इसी तरह जिन लोगों ने अपना घर तामीर करना होता है, वो तामीराती सामान, वो सरिया पड़ा हुआ है, ईंटें पड़ी हुई हैं, मिट्टी पड़ी हुई है, बजरी के ढेर पड़े हुए हैं और कई कई महीने वो गुज़रने वालों के लिए मुसीबत का बायस बने होते हैं, अज़ियत का बायस बने होते हैं। और इन अमल करने वालों को एहसास तक नहीं होता कि हमारे इस अमल की वजह से कितने मुसलमान दुख में, तकलीफ़ में मुब्तला हैं और कितने लोगों के हुकूक हम अपने इस अमल से तलफ़ कर रहे होते हैं। ऐसे ही प्रोग्राम होते हैं, कोई सियासी प्रोग्राम होता है, कोई मजहबी प्रोग्राम होता है, कोई लोगों के जमातों के धरने होते हैं, वो सड़कों को ब्लॉक कर देते हैं और लोगों का आना जाना मुश्किल हो जाता है, शहर ब्लॉक हो जाते हैं, रास्ते बंद हो जाते हैं, मरीज़
وہ بیچارے ہسپتالوں تک پہنچ نہیں پاتے، اور جو مزدور ہیں وہ اپنی کام کاج تک نہیں پہنچ پاتے۔ یہ بڑا شدید قسم کا زیادتی اور ظلم ہے عوام الناس پر۔ اسلام نے اس کو مسلمانوں پر حرام کیا ہے۔ یہ راستے تمام لوگوں کے لیے مشترکہ ہیں، اور رستے میں کسی بھی طرح ایک مسلمان کے عمل سے، کردار سے کسی دوسرے مسلمان کو دکھ، تکلیف اور اذیت نہیں پہنچنی چاہیے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ رستے کا حق بتایا۔ ایسے ہی ہماری مارکیٹوں میں، بازاروں کے اندر اور سڑکوں پر لوگ بلا وجہ جہاں پارکنگ کی جگہ نہیں ہوتی وہاں اپنی گاڑیاں جو ہے نا وہ کھڑی کر دیتے ہیں، پارک کر دیتے ہیں گاڑیاں، اور آنے والے گزرنے والوں کے لیے شدید قسم کی تکلیف کا باعث ہوتا ہے۔ اسی طرح ہمارے معاشرے کے اندر مسلمان لوگ اچھے بھلے سمجھدار دین والے وہ ٹریفک کے قوانین کا بالکل لحاظ کرتے ہی نہیں۔ تھوڑا سا چکر کاٹ کے آنا پڑتا ہے، وہ تھوڑا سا معمولی سا چکر کاٹنے کی بجائے رونگ جو ہے نا وہ گاڑی چلانا شروع کر دیتے ہیں، جس سے سامنے سے آنے والے یقیناً تکلیف کے اندر مبتلا ہوتے ہیں، اور ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ تو ہم نے کوئی برا کام کیا ہی نہیں، یہ کوئی تکلیف والی چیز ہی نہیں ہے۔ تو کف الاذی مسلمان پر حرام ہے کہ کسی دوسرے مسلمان کو اس کے کسی عمل سے تکلیف پہنچے، تو یہ بھی تکلیف پہنچانا ہے۔ تو ہمیں گورنمنٹ نے، جو ہمارے اداروں نے ٹریفک کے قوانین بنائے ہوئے ہیں، ان کا بہت زیادہ وہ لوگوں کی سہولت کے لیے بنائے ہیں، وہ ہمارے فائدے کے لیے ہیں، وہ نقصان کے لیے نہیں ہیں۔ ہم ان ٹریفک کے قوانین کی پامالی کریں گے تو نتیجہ حادثات کی شکل میں نکلے گا، قیمتی جانیں ضائع ہو جائیں گی، اور بہت قیمتی جو ہے نا املاک کو نقصان بھی پہنچ جاتا ہے۔ روزانہ دیکھنے میں ایسا آتا ہے، اشارہ بند ہوتا ہے اور ہر ایک کو اتنی جلدی ہوتی ہے کہ وہ اشارہ توڑ کر جا رہا ہوتا ہے، اس کو نہیں پرواہ میری وجہ سے کوئی دوسرا جو ہے نا اس کا نقصان نہ ہو جائے، یا میری اپنی جان نہ چلی جائے، یا میرے ساتھ والوں کا نقصان نہ ہو جائے، پرواہ ہی نہیں ہوتی۔ یہ اشارہ توڑنا ہم اس کو چلاکی اور کامیابی سمجھتے ہیں، جبکہ یہ سراسر زیادتی ہے اور ظلم ہے اور تکلیف پہنچانا ہے دوسروں کو، جس کی ہمارا دین ہمیں اجازت نہیں دیتا ہے۔ اسی طرح راستوں میں اپنی چیزیں رکھ کے بیٹھ جانا، اور چیزیں فروخت کرنے کے لیے راستوں کو روک لینا، اور چلنے والوں کے لیے تکلیف کا باعث بنا دینا، یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ رستوں میں نہیں ہونی چاہیے۔ امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں اگر رستوں میں جو سب مسلمانوں کے مشترکہ ہیں، ہر مسلمان کو پورا حق ہے ان رستوں پر چلنے کا، اگر اس رستے میں بیٹھنا کسی کی مجبوری ہے تو وہ ان چیزوں کا خیال رکھے۔ پہلی چیز ہے اپنی نظر کو جھکا کے رکھے، اپنی نظر کسی حرام چیز کی طرف نہ اٹھائے۔ دوسرا ہے غض البصر، غض البصر کے بعد ہے کف الاذی، اپنے زبان سے، اپنے عمل سے، اپنے کسی قول و فعل سے، کردار سے کسی دوسرے کو تکلیف نہ پہنچائے، تکلیف کا باعث نہ بنے۔ اور ورد السلام، اور سلام کا جواب دے، جو بھی اس کو سلام کہے، اور جو دیکھتا ہے کہ اس بندے کے اندر فلاں فریضے میں کوتاہی ہے، رستے میں یہ بیٹھنے والا اس کو اس کوتاہی کے دور کرنے کا، نیکی کا حکم دے، اس کو خیر کی بات کہے۔ اگر دیکھتا ہے کہ اس کے اندر یہ برائی ہے، گناہ ہے، اس کو اس گناہ سے روکنے کے لیے جو ہے نا وہ اپنا کردار ادا کرے۔ اگر کوئی بوڑھا آدمی ہے، کمزور ہے، اس کے پاس بوجھ ہے، وہ اٹھا نہیں سکتا، اس کے لیے دقت کا باعث بنا ہوا ہے، یا بوڑھی خاتون ہے، زیادہ بوجھ ہے اس کے پاس، اٹھا نہیں سکتی، اس کا بوجھ اٹھایا جائے۔ کوئی نابینا ہے، معذور ہے، اس کا بازو پکڑ کر اس کو اس کی منزل تک پہنچانے کا بندوبست کیا جائے۔ کسی کو چھینک آئے رستے میں اور وہ الحمدللہ کہے، تو اس پر لازم ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہہ کر اس کو اس کی چھینک کا جواب دے۔ اور اگر کوئی مظلوم ہے، اس کو نظر آتا ہے تو اس مظلوم کی مدد کرے۔ یہ سارے راستے کے حقوق ہیں، یہ راستے کے حق ادا کرنے مسلمان پر فرض ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں پر عائد کیے ہیں، لیکن ہم نے تو یہ مسلمانوں کے سارے حقوق معمولی سمجھ کر پامال کرنا اپنا شیوا بنایا ہوا ہے۔ تو ہمیں اللہ رب العالمین سے ڈر جانا چاہیے، اور یہ خصوصاً راستوں کے حوالے سے لوگوں کو تنگ کرنا، دکھ دینا، تکلیف پہنچانا، ان کے لیے اذیت کا باعث بننا، یہ قیامت والے دن بہت مہنگا پڑے گا۔ ہمیں یہ یاد رکھ لینا چاہیے، جس کو جتنی اذیت میرے عمل سے، میرے کردار سے، میرے قول و فعل سے، میری کسی چیز سے پہنچی ہے، اس تکلیف کے برابر قیامت والے دن جتنی میری نیکیاں بنتی ہیں اس کو دے دی جائیں گی۔ اگر نیکیاں نہ ہوئیں تو جتنے اس کے گناہ بنتے ہیں اس تکلیف کے برابر وہ لے کر
اس شخص پر ڈال کر اس کو جہنم کے اندر جھونک دیا جائے گا۔ یہ معاملہ محترم ناظرین بڑا سنگین معاملہ ہے، بڑا سنگین معاملہ ہے۔ یہ رستوں کے حقوق کو پامال کرنا اور پھر دکھ دینا، تکلیف پہنچانا، پھر لوگوں کے اوپر ڈنڈے چلانا، لوگوں پر گولیاں برسانا، بے گناہوں کا قتل عام کرنا، یہ تو جرم ہی بڑا سنگین ہے۔ کتنا بڑا سنگین جرم ہے؟ اللہ نے قرآن مجید میں کہا کہ ایک جان کو قتل کرنا پوری انسانیت کو قتل کرنے کے برابر ہے۔ اور پیارے پیغمبر کہا کرتے تھے کہ زوال الدنیا اہون علی اللہ من قتل رجل مسلم، ساری دنیا برباد ہو جائے یہ رب پر اتنا معاملہ سنگین نہیں ہے جتنا ایک بے گناہ مسلمان کو قتل کرنا ہے۔ اور پیارے پیغمبر کہا کرتے تھے کل المسلم علی المسلم حرام دمہ و مالہ و عرضہ، دنیا کا ہر مسلمان دوسرے مسلمان پر اس کا خون بھی حرام ہے، اس کا مال بھی حرام ہے، اس کی عزت بھی حرام ہے، کسی طرح اس کو دکھ تکلیف اور اذیت نہیں پہنچانی۔ تو اللہ ہمیں یہ راستوں کے حقوق سمجھنے اور ان حقوق کو ادا کرنے اور اپنے اعمال سے دوسروں کو اذیت کا سبب بننے سے اللہ ہمیں اصلاح کرنے کی اور اپنے آپ کو بچانے کی توفیق دے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔